میر ہزار خان بجرانی کی نماز جنازہ ریلوے گراؤنڈ کرم پور کشمور میں ادا کی جائے گی. میت ابائی گاؤں پہنچا دی گئی. ان کی اہلیہ کی تدفین کراچی میں ہی ہوگی. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے میر ہزار خان بجرانی اور ان کی اہلیہ کی ہلاکت پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا. سابق صدر آصف زرداری نے بھی صوبائی وزیر کے اہل خانہ سے ٹیلی فونک رابطہ کر کے تعزیت کی. حکومت سندھ کو واقعے کی مکمل تحقیقات کرنے کی ہدایت بھی کر دی. افسوسناک واقعے پر پیپلز پارٹی کا 3 روزہ سوگ کا اعلان. تمام سیاسی سرگرمیاں معطل کر دی گئیں. سینٹ کی نشست کے لیے امیدواران کے انٹرویو بھی ملتوی کر دیے گئے. سوگ میں آج ضلع کشمور، لاڑکانہ اور کند کوٹ سمیت دیگر علاقوں میں عام تعطیل ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے